کر نہ پائے جو اجر رسالت ادا، اس مسلمان کو میں نہیں مان کر نہ پائے جو اجر رسالت ادا، اس مسلمان کو میں نہیں مانتا جس کا اعلان خم پر عقیدہ نہ ہو، اس کے ایمان کو میں نہیں مانتا۔ دیکھیے میں نے شروع کر دیا لیکن جیسا سننے کا حق ہے ویسا نہ سنا تو میں آدھے ہی میں چھوڑ کے چلا جاؤں گا کیونکہ ابھی پڑھنے والے باقی ہیں۔ جس کا اعلان خم پر عقیدہ نہ ہو، اس کے ایمان کو میں نہیں مانتا۔ ہم ملنگوں کو تسلیم ہے وہ چمر، جس میں کھلتے رہے ہو گلے طنز کا۔ ہم ملنگوں کو تسلیم ہے وہ چمر، جس میں کھلتے فصل ہی جس میں بغض علی کی لگے، اس بیابان کو میں نہیں مانتا۔ فصل ہی جس میں بغض علی کی لگے، اس بیابان کو میں نہیں مانتا۔ اس کی وابستگی ہے نہ جس خون سے، جو نبی کے جس خون سے، جو نبی کے نواسے کو باغی کہے، جو یزید سے کافر کی عزت کرے، ایسے مروان کو میں نہیں مانتا۔ جو یزید سے کافر کی عزت کرے، ایسے مروان کو میں نہیں مانتا۔ کون گمراہ ہے کون حق آشنا، مہدی دی بتا دیں گے آ کر تمہیں۔ کون گمراہ ہے کون حق آشنا، مہدی دی بتا دیں گے آ کر تمہیں۔ آل عمران کو تم نہیں مانتے، نسل سفیان کو۔ گمراہ ہے کون حق آشنا، مہدی دی بتا دیں گے آ کر تمہیں۔ آل عمران کو تم نہیں مانتے، نسل سفیان کو میں نہیں مانتا۔ کون گستاخ ہے کون ہے باوفا، فیصلہ یہ بھی تاریخ نے کر دیا۔ لفظ کرتاس کو تم نہیں مانتے، لفظ حزیان کو میں نہیں کہتے۔ نہیں ہے لفظ کرتاس کو تم نہیں مانتے، لفظ حزیان کو میں نہیں مانتا۔ بس آخر میں تین شعر پیش کروں، لیکن اس سے پہلے چاہوں گا کہ تمام حضرات جہاں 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 بھی میری آواز جا رہی ہے وہاں تک تمام توانائیوں کے ساتھ میرے نعروں کا جواب دیجئے گا۔ نعرہ حیدری، نسل سفیان کو میں نہیں مانتا۔ صوبہ سندھ سے تعزیت اور سلام لائے ہیں کوئی
شیطان کو میں نہیں مانتا ہے ہر دشمن علی کا کلیجا جلا سے باطلوں کا نمک خوار ہے اس لیے فضل شیطان کو میں نہیں مانتا حیثیت کیا ہے باغ فدق کی بھلا باغ جنت کی ہے مالکہ سیدہ حیثیت کیا ہے باغ فدق کی بھلا باغ جنت کی ہے مالکہ سیدہ وہ جو دربار غاصب سے صادر ہوا ایسے فرمان کو میں نہیں مانتا وہ جو دربار غاصب سے صادر ہوا ایسے فرمان کو میں نہیں مانتا لاکھ کہتے رہو تم اسے معتبر ہم تو لعنت ہی بھیج